عزیز طلبہ و طالبات، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. یہ سبق بی اے فرسٹ ایئر کے لیے ہے. ہمارا موضوع ہے تاریخ اور اس کے دوسرے سماجی علوم کے ساتھ تعلق. اس سبق میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ تاریخ کیا ہے، تاریخ کو ہم کیوں پڑھتے ہیں، بین المضامین نظریہ کیا ہے، اور تاریخ اور اس کے دوسرے سماجی علوم کے ساتھ کیا تعلق ہے. اس میں ہم پڑھیں گے ادب کے ساتھ تاریخ کا کیا تعلق ہے، اقتصادیات کے ساتھ تعلق کیا ہے، جیوگرافی کے ساتھ تاریخ کا کیا تعلق ہے، سیاسیات کے ساتھ تاریخ کا کیا تعلق ہے، عمرانیات کے ساتھ کیا تعلق ہے، اور صنفی علوم کے ساتھ تاریخ کا کیا تعلق ہے. تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ تاریخ کیا ہے. جیسا کہ ہم جانتے ہیں، تاریخ ماضی کے مطالعے کو کہتے ہیں. ماضی میں انسان کی گزری ہوئی زندگی اور انسان کی گزری ہوئی زندگی کے اثرات کا جائزہ لیتی ہے. تاریخ بادشاہوں یا حکمرانوں کے دور تک محدود نہیں رہتی جو کہ روایتی تاریخ میں پڑھا جاتا تھا، بلکہ ماضی میں انسان کی زندگی، انسان کی تہذیب، انسان کی ثقافت، انسان کا معاشرہ اور انسان کا ماحول اور انسانی زندگی سے جڑے ہوئے علوم کا ہم تاریخ میں جائزہ لیتے ہیں. سب سے بڑا کام تاریخ دان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ وہ ماضی کو حال کے ساتھ کس طرح مربوط کرے، منسلک کرے. مشہور تاریخ دان ایچکار اپنی کتاب واٹ از ہسٹری یا تاریخ کیا ہے میں لکھتے ہیں کہ تاریخ ماضی اور حال کے درمیان نہ ختم ہونے والے مبالغے کو کہتے ہیں. جیسے انگلش میں یوں کہیں گے کہ ہسٹری از دا کنٹینیوس ڈائیلاگ بٹوین پاسٹ اینڈ پریزنٹ. تو اس کی تشریح ہم یوں کر سکتے ہیں کہ حال کے مسئلے مسائل کا حل ڈھونڈنے کے لیے ایک تاریخ دان ماضی کا رخ کرتا ہے تاکہ وہ حال اور آنے والے مستقبل کو بہتر سے بہتر بنا سکے. ماضی کا عمومی یا مجموعی مطالعہ کرنے کے لیے ہمیں دوسرے سماجی علوم کے اصولوں یا ٹیکنیک سے مدد لینے کی ضرورت پڑ جاتی ہے. حال دور میں تحقیق کو جدید اور مؤثر بنانے کے لیے ہم بین المضامین نقطہ نظریہ، جس کو انٹر ڈسپلنری اپروچ کے نام سے ہم جانتے ہیں، اس پہ زور دیا جاتا ہے. تاریخ اور اس کے دوسرے سماجی علوم کے ساتھ رب اسی بین المضامین نقطہ نظریے کی وکالت کرتا ہے. اب ہم ادب کے بارے میں بات کریں گے. ادب کسی بھی سماج کا ایک آئینہ ہوتا ہے. تاریخ دان کے لیے ادب ایک ماخذ کے طور پہ موجود ہوتا ہے. دنیا کی کسی بھی تاریخ کو آپ دیکھ سکتے ہیں، چاہے وہ عرب کی تاریخ ہو یا چاہے وہ ہندوستان کی تاریخ ہو. کسی بھی دور کا ادب دراصل میں ایک ماخذ تاریخ دان کے سامنے موجود ہوتا ہے. ہاں، یہ ضروری ہے کہ کہیں پہ یہ ادب مذہبی کتابوں میں موجود ہوتا ہے اور کہیں پہ غیر مذہبی کتابوں میں، اور کہیں پہ یہ ادب ادب کی دوسری اوصاف جیسے کہ شاعری میں موجود ہوتا ہے. لیکن تاریخ دان اس ادب سے بہت حد تک فائدہ لے سکتا ہے. جیسے ہمیں پتہ ہے اصناف میں موجود ہے، جیسے شاعری. مثال کے طور پہ جب ہم قدیم ہندوستان کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے پاس جو ادب موجود ہے وہ مذہبی کتابوں میں موجود ہے، جس کو ہم ویداز کہتے ہیں. آپ نے پڑھا ہوگا رگ ویدا، اتھر ویدا، سمر ویدا، یگر ویدا یا دھرم شاستراز، پراناز، اپنشداز. یہ لٹریچر، یہ ادب مذہبی کتابوں میں موجود ہے. لیکن اس ادب کو پڑھ کے ہمیں سماج کے بارے میں، معیشت کے بارے میں بھی بہت معلومات مل سکتی ہے. اسی طرح اگر ہم عہد وسطیٰ پہ آئیں گے تو عہد وسطیٰ میں لکھا ہوا ادب زیادہ تر فارسی زبان میں موجود ہے، اور علاقائی زبانوں میں بھی یہ ادب
ہمارے سامنے موجود ہے۔ اس دور کو پڑھنے کے لیے ہمیں فارسی ادب سے بہت حد تک مدد مل سکتی ہے، چاہے وہ امیر خسرو کا کلام ہو یا ابو الفضل کی آئین اکبری، اس سے ہم بہت حد تک فائدہ لے سکتے ہیں۔ اب میں شاعری کی ایک ایگزامپل آپ کے سامنے دینا چاہوں گا۔ 1857 کی بغاوت کے بعد دلی پہ کیا اثرات پڑے، اس کو اگر ہم جاننے کی کوشش کریں گے، ایک تاریخ دان اگر اس کو جاننے کی کوشش کرتا ہے، تو غالب کی شاعری میں ہمیں دلی کے بارے میں بہت کچھ معلومات حاصل ہو سکتی ہے، جو تاریخ دان تاریخ لکھنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ تاریخ اور سیاست میں ایک گہرا تعلق ہے۔ تاریخ دان ماضی میں سیاسی تبدیلیوں کی وجہ سے انسانی زندگی پر جو اثرات رونما ہوئے ہیں ان کا جائزہ لینے کی کوشش کرتا ہے، اور اسی طرح ماہرین سیاست انہی تبدیلیوں کو حال میں دیکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جب تک ایک ماہرین سیاست تاریخ کی مدد نہ لے، تب تک ایک مجموعی یا عمومی مطالعہ کرنا مشکل ثابت ہو سکتا ہے۔ سیاست میں ایک اہم موضوع بین الاقوامی تعلقات یا انٹرنیشنل ریلیشن کے طور پہ رہا ہے۔ بین الاقوامی تعلقات کا جائزہ لینے کے لیے ہم تاریخ سے بڑی حد تک مدد لے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر حال دور میں جو ہماری آج کی سرکار جو ہے وہ جاپان کے ساتھ باہمی تعلقات کو بڑھانے میں زور دے رہی ہے، اور اگر ماہرین سیاست ان ریلیشن کو پڑھنے کی کوشش کرے تو وہ تاریخ سے یہاں مدد حاصل کر سکتا ہے۔ جیسے کہ ہمیں پتہ ہے کہ قدیم دور کے زمانے سے ہی ہم ان ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھاتے آ رہے ہیں۔ اشوکا جو کہ ایک مورین راجا تھا اور بدھ مت کی تعلیم سے کافی متاثر ہوا تھا، اس نے یہاں سے بہت سارے لوگوں کو جاپان اور جاپان کے ہمسایہ ممالک کا دورہ کرنے کی تجویز دی، اور یہ لوگ جب یہاں سے گئے اور بدھ مت کی تعلیم وہاں ممالک تک پہنچائی، تو اس سے ہمیں ایک اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح قدیم ہندوستان سے ہی ہمارے ان ممالک کے ساتھ تعلقات ہے۔ دوسری مثال میں ایسے دینے کی کوشش کروں گا کہ آج کل کے جو ہمارے تعلقات ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز کے ساتھ ہے، جن میں آپ تھائی لینڈ لے سکتے ہیں، جن میں ہم برما لے سکتے ہیں، جن میں ہم ویتنام لے سکتے ہیں، اور جن میں ہم انڈونیشیا لے سکتے ہیں، ان ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات کو جاننے کے لیے ہم تاریخ کا سہارا لے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر قدیم ہندوستان میں ہمارے پاس ایویڈنسز ہے کہ کس طرح ہمارے تعلقات، چاہے وہ تہذیبی تعلقات ہو، چاہے وہ مذہبی تعلقات ہو، ان ممالک کے ساتھ جڑ گئے تھے، جس کا ثبوت ہمیں دور حاضر میں بھی مل سکتا ہے۔ جیسا ہم جانتے ہیں کہ ماضی میں آنے والی تبدیلیوں کے پیچھے بہت سارے اسباب ہوتے ہیں، اور ان اسبابوں میں اقتصادی یا معاشی اسباب ایک اہمیت رکھتا ہے۔ اسی بات کو پہلی بار کارل مارکس نے ایک نظریے کے طور پہ پیش کیا، جس میں ان کا کہنا ہے کہ کسی بھی سماج میں آنے والی تبدیلیوں کے پیچھے مادی قوتوں کا اثر رہتا ہے۔ کارل مارکس کے نظریے کی وجہ سے مختلف سماجی علوم کی تحقیق پر بہت اثرات دیکھنے کو ہمیں ملتے ہیں۔ مثال کے طور پر صنعتی انقلاب کے بعد جب برطانیہ میں انڈسٹریل ریولیوشن آیا تھا، تو تاریخ دانوں نے مزدور کی حالت، مزدور کی معاشی حالت، کسانوں کی بغاوتوں پر اپنی توجہ مرکوز کی۔ اسی اثر کو ہم ہندوستان کی تاریخ میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مشہور تاریخ دان عرفان حبیب نے کہا ہے کہ مغل حکومت کے زوال کے پیچھے کسانوں کی تحریک یا کسانوں کی بغاوت کا ہاتھ ہے۔ اسی طرح ہم اس بات سے یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ تاریخ اور معیشیات ایک دوسرے سے بہت حد تک جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ ماضی میں آنے والی تبدیلی پر معاشی اثرات کا ایک گہرا اثر رہتا ہے۔
تاریخ اور عمرانیت کا ایک گہرا رشتہ ہے۔ اس کی مثال یوں دی جا سکتی ہے کہ کارل مارکس اور اگسٹ کومٹے دونوں ماہرین عمرانیات بھی تھے اور دونوں ماہرین تاریخ دان بھی تھے۔ تاریخ دان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ماضی میں ایک مخصوص واقعے یا مخصوص تبدیلی کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہے، اور ماہرین سماجیات یا ماہرین عمرانیات ماضی میں یا حال میں مختلف تبدیلیوں کے درمیان تعلق کو جاننے کی کوشش کرتا ہے۔ جیسے کہ میں ایک مثال دینا چاہوں گا کہ ساختی نظریہ یا اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ جو کہ ڈرکہم جو ایک ماہرین عمرانیات تھے انہوں نے دیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ماضی میں آنے والی تبدیلیوں کے جو اسباب ہوتے ہیں وہ بہت سارے اسباب ہوتے ہیں، ہر ایک اسباب الگ الگ ہوتا ہے، اور ان اسبابوں کے درمیان ایک تعلق ہوتا ہے جس کو ایک ماہرین عمرانیات کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اسی نظریے کو ہم تاریخ میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اور بہت حد تک اس نظریے کو تاریخ نویسی میں استعمال کیا گیا۔ جب ہم ماضی میں کسی دور کے بارے میں پڑھتے ہیں، کسی تبدیلی کے بارے میں پڑھتے ہیں، تو ہم اس تبدیلی کے پیچھے جتنے بھی اسباب ہیں ان کی کھوج میں لگے رہتے ہیں، جن کو ہم کازز کہتے ہیں۔ ہم ایک ہی کاز پہ زور نہیں دیتے ہیں، بلکہ مختلف کازوں پہ، مختلف اسبابوں پہ زور دیتے ہیں، اور یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان اسبابوں کا آپس میں کیا تعلق ہے، اور ان اسبابوں نے ایک دوسرے کو کس طرح اثر انداز کیا، زیر غور رہتے ہیں۔ تاریخ اور جغرافیہ میں ایک اہم اور گہرا رشتہ ہے۔ کسی بھی ملک کی جغرافیائی حالت جیسے سمندر، دریا، پہاڑ، جنگل، میدنی وسائل اس ملک کی تاریخ میں ایک اہم حصہ ادا کرتی ہے۔ کرسٹوفر کولمبس نے جب امریکہ کی کھوج کی اور ایک سمندری راستہ ڈھونڈ نکالا، بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح اسی سمندری راستے سے مغربی ممالک سے لوگ جوگ در جوگ اس ملک میں آئے اور امریکہ کے ساتھ اپنے کاروباری تعلقات قائم کیے۔ بعد میں یہی کاروباری تعلقات ایک نو آبادیت کی شکل میں قائم یا تبدیل ہوئی۔ اسی طرح ہم ہندوستان کی تاریخ سے بھی ایک مثال دے سکتے ہیں کہ کس طرح واسکو ڈی گاما نے پہلی بار مغرب سے لے کے مشرق تک یا ہندوستان تک سمندری راستے کی کھوج کی اور ہندوستانی سرزمین پہ اپنے قدم رکھے۔ واسکو ڈی گاما کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مختلف مغربی ممالک سے لوگ یہاں آئے اور یہاں پہ کاروبار کرنے کی کوشش کی۔ اسی کاروبار کے چکر میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان بعد میں مختلف مغربی ممالک کا نشانہ بنا، اور بعد میں یہی ہندوستان ایک نو آبادیت کا شکار ہوا جب برطانیہ نے ہندوستان پہ قبضہ کیا۔ حال ہی میں تانیسی تنقید کی وجہ سے مختلف سماجی علوم نے اس بات کو محسوس کیا کہ ہمیں صنف کو ایک تحقیق کا مطالعہ بنانا چاہیے۔ اسی ضرورت کو تاریخ دانوں نے بھی محسوس کیا، اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ عورتوں کی تاریخ کو ہم تاریخ نویسی میں ایک خاص جگہ دیں۔ صنفی علوم میں ایک اہم مطالعہ پدری نظام یا پیٹریارکی کا ہوتا ہے، لیکن پیٹریارکی کو یا پدری نظام کو ہمیں اس کے ڈھانچے کو پڑھنے کے لیے ہمیں تاریخ سے بہت حد تک مدد مل سکتی ہے۔ پدری نظام کا ارتقاء، اس میں کیا تبدیلیاں آئی، اس کی نئی شکلیں، اس سب کو جاننے کے لیے ہمیں تاریخ کا رخ کرنا پڑے گا۔ اسی بات کو محسوس کرتے ہوئے جرڈا لرنر نے اپنی کتاب واٹ از پیٹریارکی یا پدری نظام کیا ہے میں تاریخ کا ماضی کا سہارا لیا ہے، اور ماضی میں جا کے انہوں نے پدری نظام کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔
اس موضوع کو میں مشہور تاریخ دان مارک بلاک کی بات سے ختم کرنا چاہوں گا جنہوں نے اپنی کتاب جاگیرداری سماج یا فیوڈل سوسائٹی میں اس بات پہ زور دیا ہے کہ تاریخ دان کو ماضی کا مجموعی مطالعہ کے لیے عمرانیات، معیشیات، جغرافیہ، نفسیات، سیاسیات سے بہت حد تک مدد لینے کی ضرورت ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، ہم نے آج کے سبق میں یہ جاننے کی کوشش کی کہ تاریخ کیا ہے، تاریخ کو ہم کیوں پڑھتے ہیں، بین المضامین نظریے کی اہمیت، تاریخ اور اس کے دوسرے سماجی علوم کے ساتھ تعلق، جس میں ہم نے ادب پہ بات کی، معیشیات پہ بات کی، عمرانیات پہ بات کی، جغرافیہ پہ بات کی اور صنفی علوم پہ بات کی۔ عزیز طلبہ و طالبات، مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے سکرین پہ دی گئی کتابوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ مزید جانکاری کے لیے آپ اس پتے پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ طلبہ و طالبات، آج کے پروگرام میں فی الحال اتنا ہی۔ آئندہ ایک نئے عنوان کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ آداب۔